بسم الله الرحمن الرحيم. نفل نماز شب معراج ماہ رجب کی 27ویں شب کو 12 رکعت نماز 3 سلام سے پڑھیں. پہلی رکعت میں بعد سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3-3 مرتبہ ہر رکعت میں بعد سلام کے 70 مرتبہ بیٹھ کر یہ پڑھیں: لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین. اس کے بعد 4 رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ نصر 3-3 مرتبہ ہر رکعت میں پڑھیں اور بعد سلام کے بیٹھ کر 70 مرتبہ یہ پڑھیں: لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین. اس کے بعد 4 رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص میں 3-3 مرتبہ ہر رکعت میں پڑھیں بعد سلام کے بیٹھ کر 70 مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور بڑے اخلاص کے ساتھ دعا مانگیں. کل شب قدر ہے، اس میں یہ نفل لازمی پڑھیں اور اللہ کی بارگاہ میں میرے لیے بھی دعا کریں اور اپنے لیے بھی. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنے پیاروں کو بھی. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ خیرا.